Maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah, el aliyyil azim. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن العظيم والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والحمد لله الذي نور قلوبنا بغم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وتبيبنا وتبيب قلوبنا أبي القاسم محمد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أما بعد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة صلوات فرمانے سید الانبیاء ہے کہ میرا حسین چراغ ہدایت بھی ہے اور کشتی نجات بھی ہے. آپ خوش قسمت ہیں مومنین جن کو اس چراغ ہدایت اور کشتی نجات سے اپنے لیے ہدایت و نجات کا سامان فراہم کرنے کا ایک بہترین موقع یہاں پہ میسر ہے. توجہ فرمائیں کہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر مجلس کو نعروں سے ہی بلند کیا جائے اور
اس کو کامیاب گردانا جائے۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ خوش قسمت افراد ہیں، میں ابھی اعلانات سن رہا تھا کہ یکم محرم سے لے کر 8 ربیع الاول تک یہاں پہ ایک تسلسل کے ساتھ چراغ ہدایت سے پھوٹنے والے ہدایت کے چشموں سے سراب ہونے کا ایک بہترین موقع آپ کے پاس میسر ہے، اور اپنے آپ کو کشتی نجات اور چراغ ہدایت کے دامن سے متمسک کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ معرفت حسین حاصل کرنے کا ایک بہترین موقع ہے۔ اگر انسان، بزرگ علماء مثال دیتے رہتے ہیں کہ انسان 10 دن کسی قصاب کی دکان پر مسلسل بیٹھے تو 11ویں دن پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کے دامن، اس کے لباس، اس کے جسم پر اتنے خون کے دھبے لگ چکے ہوتے ہیں، اندازہ ہو جاتا ہے یا تو یہ خود گوشت کا کاروبار کرتا ہے یا کسی ایسے فرد کے پاس بیٹھتا ہے جس کا کاروبار ہو۔ اگر 10 دن بندہ کسی عطر فروش کے پاس جا کر بیٹھے تو 11ویں دن پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی، 10 دنوں میں وہ اپنے بدن اور اپنے لباس میں اتنی خوشبو عطر جذب کر لیتا ہے کہ وہ پھر اپنے سے زیادہ اپنے ساتھ بیٹھنے والوں کو بھی پہنچانا شروع کر دیتا ہے، بیٹھنے والوں کو بھی آس پاس اس خوشبو سے احساس ہوتا ہے کہ یا تو یہ خود عطر فروش ہے یا کسی عطر فروش کے پاس جا کر بیٹھتا ہے۔ ایسا ہی ہے، ہم پورا سال اور یکم محرم سے لے کر تسلسل کے ساتھ ایسے دروازے پہ آتے ہیں جن کی خوشبو زمین سے لے کر آسمان تک محسوس کرنے والے محسوس کر سکتے ہیں۔ اتنے دن اس دروازے پر آنے کے بعد ہم سے بھی کردار حسینی کی اتنی خوشبو پھیل جانی چاہیے کہ ساتھ والے کو پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے کہ یہ کس مکتب کا طالب علم بن چکا ہے۔ یقیناً اس میں اتنی تبدیلی ضرور آنی چاہیے کہ یکم محرم سے پہلے والا وہ عزادار نہ ہو، ساتھ والے، اس کے دفتر والے، اس کے پڑوس والے، اس کے دیگر ساتھی بھی بالآخر پوچھنے پر مجبور ہوں کہ تو دوست تو ہمارا وہی ہے، ساتھی بھی وہی ہے، کلیگ بھی وہی ہے جو کبھی کبھار نماز فریضہ بھی پڑھتا تھا، اب تو گھڑی کو بار بار دیکھتا ہے کہ نماز کا وقت تو نہیں ہو گیا، اگر مسجد میں نہیں پہنچ سکتا تو اپنے آفس میں ہی مصلی میں چھا لیتا ہے، کل تک اگر کوئی ریش کے بارے میں ذکر کرتا تھا تو تم کہتے تھے کون سا سارا اسلام داڑھی میں پڑا ہوا ہے، اب کسی کے کہنے کے بغیر تمہارے اندر ایک تبدیلی آ گئی، اب تیرے بولنے چالنے کا بھی انداز تبدیل ہو گیا، تیرا اٹھنے بیٹھنے کا انداز بھی تبدیل ہو گیا، تیرا دوستوں کے ساتھ ڈیلنگ کے اندر بھی تیرا بیہیویئر، تیرا کردار، تیرا اخلاق بدل گیا ہے، تو پھر تم سر فخر سے بلند کر کے بتاؤ کہ میں مجلس حسین میں جاتا ہوں۔ حیدری، میں نے سب کچھ دیا ہے، کہاں سے؟ دروازہ سید و شہدا سے، کیونکہ وہاں پر صرف نعرے نہیں لگتے، وہاں ہمیں کردار حسینی بھی بتایا جاتا ہے، وہاں ہمیں انسانیت کا احترام بھی سکھایا جاتا ہے، وہاں ہمیں ماں بہن کی تمیز بھی سکھائی جاتی ہے، وہاں ہمیں بڑوں کا احترام بھی بتایا جاتا ہے، وہاں ماں اور باپ کی خدمت بھی ہمیں سکھائی جاتی ہے، وہاں اپنے مولا کے امر کی اطاعت بھی ہمیں سکھائی جاتی ہے۔ صلوات پڑھیے گا مل کے،
امید کرتا ہوں کہ ہم اپنے دامن میں اس خوشبو حسینی کو جذب کرنے کی مشہور حدیث میں ملتا ہے واقعات میں کہ کوئی فرشتے یہاں سے زمین سے ہو کر آسمان پر گئے تو آسمان والے فرشتوں نے پوچھا کہ جو خوشبو آپ کے پروں سے آ جا رہی ہے وہ پہلے کبھی بھی محسوس، یہ نرالی یہ انوکھی یہ عجیب خوشبو کہاں سے لی؟ کہا زمین پر گئے تھے، مجلس حسین ہو رہی تھی، ہم بھی اس میں شریک ہو گئے تھے۔ کہا کیا ابھی وہ مجلس جاری ہے؟ کہا مجلس تو ختم ہو گئی ہے، وہ جگہ باقی ہے۔ کہا ہماری رہنمائی کر دیں۔ کہتے ہیں وہ فرشتے وہیں آئے جہاں آزاداری سید و شہدا ہو رہی تھی، وہیں پر مس کر کے گئے ہیں، اللہ نے مجلس حسین کے صدقے میں ان کو بھی وہی خوشبو۔ اگر خوشبو فرشتے جذب کر سکتے ہیں تو ہم بھی جذب، کیونکہ اسی دروازے سے وہ افراد جو خود اس بات کا اعتراف کرتے تھے کہ مولا ہمارے بدن سے، ہمارے پسینے سے بدبو آتی ہے، میرا خاندان بھی پست ہے، میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میرا سیاہ خون آپ کے گلابی اور خوشبودار خون کے ساتھ شامل ہو جائے۔ حضرت جون جو غلام ہے مولا کے، اسی وقت فرزند زہرا نے ہاتھ اٹھائے اللہ کی بارگاہ میں اور کہا کہ میں رنگ کا بھی سیاہ ہوں، لوگ مجھے پسند۔ میں اس دروازے کی بات کر رہا ہوں جس پر ہم آئے ہوئے ہیں، اس وقت خدا ہوتے عالم کے اس بندے کے حق میں دعا کون کر رہا ہے؟ وقت کا امام فرزند زہرا، اللہم بیز وجہ ہو، خدایا میرا جون پریشان ہے اپنی سیاہ رنگت کی وجہ سے، اپنے پسینے کی بدبو کی وجہ سے، میں حسین تیرے دروازے میں، تیرے دربار میں دعا کرتا ہوں، میرے جون کے رنگ کو، میرے جون کے چہرے کو سفید و نورانی بنا دے۔ وطیب ریحہ، یہ میری حسین کی دعا ہے، میرے جون کے حق میں خدایا اس کی بدبو کو خوشبو میں بدل دے۔ اور پھر کہا میرا خاندان پست ہے، میں خیرات حسین کی طرف بات کر رہا ہوں، اس دروازے پر خیرات ملے تو پھر کائنات کے روح سیاہ سفید روح بن جاتے ہیں۔ پھر فرمایا قیامت والے دن خدایا جس کو جس کے ساتھ معشوق کر تیری مرضی ہے، لیکن وحشر عمان نبی والے طیبین، میں کربلا کے میدان میں دعا کر رہا ہوں، خدایا میرے جون کو محمد والے محمد کے ساتھ معشوق کرنا، یہ میری زہرا کے بیٹے کی دعا ہے، کوئی جس کے ساتھ معشوق ہو لیکن جون اٹھے تو اس کو محمد والے محمد کے ساتھ، اس کو ہمارے خاندان میں معشوق فرمانا۔ تاریخ گواہ دیتی، گواہی دیتی ہے میرے دوستو، بنی اسد کے لوگ جب دفن کرنے آئے تھے اظہر بھائی، پوچھتے تھے یہ جو لاشا ہے اس سے تمام شہدا سے ہٹ کر کوئی خوشبو آ رہی ہے، یہ کس کا لاشا ہے؟ تحقیق کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے بنی اسد، وہی لاشا حضرت جون کا تھا۔ بس میں زیادہ زحمت نہ دوں آپ کو میرے دوستو، اس خوشبو کو اپنے دامن میں سمیٹنے کی ضرورت ہے۔ دروازہ حسین سے خیرات کی کمی نہیں ہے، بہت سارے چاند طلوع ہوتا ہے، اپنی منتوں کی لسٹیں سٹیج پہ پہنچنا شروع ہو جاتی ہیں، آرزوئیں منتیں ملازمتیں کیا کچھ کیا کچھ۔ خوش قسمت ہیں وہ افراد جو چاند محرم کا طلوع ہوتا ہے، عاشورہ ان کے دروازے پر آتا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں محرم سے بھی فقط حسین چاہیے، ہمیں عاشورہ سے بھی فقط حسین چاہیے، کیونکہ اگر کائنات میں سب کچھ ہمیں مل جائے اور حسین نہ ملے تو ہم نے کچھ نہیں پایا، اگر ہمیں حسین مل جائے کچھ نہ ملے ہمیں کسی چیز کی پرواہ۔ دو تین جملے عرض کرتا ہوں فضیلت کے، ایک پیغام آپ کی خدمت میں عرض کر کے اجازت چاہوں گا۔ بے مثل ہے میرا حسین،
کائنات میں لوگوں نے جھوٹے نبی بھی بنائے، نبی ہونے کے دعوے بھی کیے، جھوٹے امام بھی بنے، بہت سارے لوگوں نے امام مہدی ہونے کے بھی دعوے کیے، حتیٰ کہ جھوٹے خدا ہونے کے دعوے دار بھی دنیا میں گزرے۔ فرعون جیسے لوگ خود کہتے ہیں کہ میں رب ہوں، مجھے سجدہ کرو، بلکہ کہتا تھا کہ میں رب اعلیٰ ہوں۔ دوستو، جھوٹے نبی ہونے کے دعوے دار بھی ہوئے، خدا ہونے کے بھی، لیکن آج تک کسی نے حسین ہونے کا دعویٰ نہیں کیا کہ مثل ہے میرا حسین۔ 14 معصومین میں سے بھی 4 محمد ہیں، 4 علی ہیں، 2 بولیں گے تھوڑا سا، 2 حسن ہیں، لیکن حسین حسین ایک ہے۔ 14 معصومین میں سے بھی حسین فقط ایک ہے۔ بے مثل ہے میرا حسین، اللہ نے میرے حسین کو نانا بھی کائنات میں بے مثل ادا کیا ہے۔ نہ کوئی محمد ہوا ہے، نہ کوئی ہوگا، جس کے بعد خدا نے سلسلہ نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا اور محمد کو نبی نہیں بلکہ سید الانبیاء اور خاتم الانبیاء بنایا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے کسی نبی کو بھیجنا گوارا ہی نہیں۔ لوگ حضرت یوسف کے حسن کو شمار کرتے ہیں، حضرت ایوب کے صبر کو شمار کرتے ہیں کہ ان کو سب کو جمع کیا جائے تو محمد مصطفیٰ کے اوصاف بنتے ہیں۔ نہیں میرے دوستو، ایسا نہیں ہوا، ان انبیاء کے اوصاف اکٹھے نہیں ہوئے بلکہ حضرت محمد مصطفیٰ کے اوصاف تقسیم ہوئے ہیں تو انبیاء کو یہ ملے۔ بے مثل ہے میرا حسین، میرے حسین کو اللہ نے نانی بھی وہ عطا کی ہے۔ آج دنیا ورلڈ بینک کی مقروض ہے، اس دور میں پوری عرب سلطنت جس خاتون کی مقروض ہوتی تھی وہی حسین کی نانی ملکہ العرب ہے، خدیجہ الکبریٰ ہے۔ ایک ہی جملہ عرض کرتا ہوں میرے دوستو، اسلام کے آمد پر 2 قسم کے لوگ گزرے ہیں، ایک وہ جن کو اسلام نے پالا ہے، ایک وہ ہستیاں ہیں جنہوں نے اسلام کو پالا ہے، اور وہ ہستیاں حسین کی نانی ہے، حسین کا دادا ہے۔ وہ محسن اسلام خدیجہ الکبریٰ ہے، وہ محسن اسلام حضرت ابو طالب ہے۔ بے مثل ہے میرا حسین، میرے حسین کو اللہ نے ماں بھی وہ عطا کی ہے۔ کائنات میں پھر فاطمہ نہ تھی، نہ ہے، نہ اس کی عظمت کے لیے ایک ہی جملہ کہہ سکتا ہوں، جس کے لیے کائنات اٹھے اسے مصطفیٰ کہتے ہیں، جس کے لیے مصطفیٰ اٹھے اسے فاطمہ کو زہرا کہتے ہیں، جس سے پورے اسلام کا تعارف کرایا جائے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، اور جس کے ذریعے محمد مصطفیٰ اور آل مصطفیٰ کا تعارف کرایا جائے اسے فاطمہ تو زہرا کہا جاتا ہے۔ ام فاطمہ، ابھی پڑھ رہے تھے حدیث کے ساتھ، ام فاطمہ و ابوہا، ترجمہ تشریح نہیں کروں گا، ام فاطمہ و ابوہا و بعلہا، و 4 مرد تھے، 1 خاتون تھی۔ اصول یہ بنتا تھا کہ خواتین کا تعارف مردوں کے ذریعے کرایا جاتا ہے، عورتوں کے ذریعے مردوں کا تعارف دستور زمانہ کے خلاف ہے، اللہ نے بدلا ہے روش کو، 1 خاتون کے ذریعے سارے مردوں کا کہا، مرکزیت کا نام فاطمہ الزہرا ہے۔ بے مثل ہے میرا حسین، اللہ نے میرے حسین کو بابا بھی وہ عطا کیا ہے۔
جو ولی نہیں بلکہ سید الاولیاء ہے, جو وسیع نہیں سید ال, پریشان تو نہیں ہوئے, تھوڑا سا میرے ساتھ بولیں گے, ہر طرف سے سردار ملے ہیں میرے حسین کو, نانا ہے تو سید الانبیاء ہے, ماں ہے تو سیدۃ النساء العالمین ہے, بابا ہے تو سید الاوصیاء ہے, سید الاولیاء ہے, بھائی بھی ملا ہے, فقط سردار نہیں بلکہ الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ, بے مثل ہے میرا حسین, میرے حسین کو اللہ نے بھائی بھی وہ عطا کیا ہے جو کسی علاقے سلطنت کا سردار نہیں بلکہ جنت کا سردار ہے, بے مثل ہے میرا حسین, اللہ نے میرے حسین کو بیٹا بھی وہ عطا کیا ہے جو فقط ساجد نہیں سید و ساجدی ہے, جو فقط عابد نہیں ہے بلکہ بولیں گے تھوڑا سا کیا ہے زین ال, یہاں رک کر ایک جملہ کہوں گا, اے میرے باطنیوں, میرے دوستوں, میرے جوانوں, بندہ سید و ساجدین کو, سید و ساجدین کا معنی پتہ ہے کیا ہے, ذرا بولیں گے آپ لوگ کیا مطلب ہے جی, سجدہ کرنے والوں کا سردار, اس کا مطلب ہے کہ حسین کا بیٹا سردار ہے, اس کی رعیت سجدہ گزاروں کی ہے, رعیت کون سی ہے, یعنی اس سردار کی سرداری میں داخل ہونے کے لیے پہلے سجدہ دینے والا بننا پڑے گا تو سردار کی سرداری میں آپ آئیں گے, لہذا اگر رعیت بننا چاہتے ہیں زین العابدین کی تو پھر اس پیشانی کو جھکانا پڑے گا رب اکبر کی بارگاہ میں, تب امام کہیں گے آ تو میری رعیت میں داخل ہو سکتا ہے چونکہ میں ہوں ہی سردار سجدہ دینے, جو سجدے نہیں دیتے ان کے ساتھ زین العابدین کا کوئی تعلق نہیں ہے, جملہ اور عرض کرتا ہوں میرے دوستو, بے مثل ہے میرا حسین, اللہ نے میرے حسین کو علمبردار بھی وہ عطا کیا ہے جو کائنات میں پھر اور اب تک علم اسلام مختلف شخصیات کے ساتھ منسوب رہا لیکن اب سے قیامت تک یہ علم علم عباس, سو گھر کسی جگہ پہ ہوں عالی شان لیکن ایک گھر جس پر علم عباس لگا ہو چاہے جھونپڑی بھی کیوں نہ ہو, اس علم کا آج بھی اتنا احترام ہے نظر پھر بھی سو میں سے اس جھونپڑی پر جا کر پھیرتی ہے, بس میں ایک ہی جملہ ایک جملہ عرض کر رہا ہوں, میں اس سے آگے نہیں جا سکتا, وقت کے دامن میں یہی گنجائش ہے, میں عرض کر رہا ہوں جس پر انبیاء اولیاء اوصیاء ملکوت سب ناز کریں مان کریں اسے حسین کہتے ہیں, اور جس پر حسین مان کرے اسے عباس کہتے ہیں, جو پورے دین کو پناہ دے اسے دین پناہ است حسین کہا جاتا ہے, اور جو حسین و آل حسین کو پناہ دے اسے عباس کہتے ہیں, جملہ بڑھاتا ہوں آگے, بے مثل ہے میرا حسین, اللہ نے میرے حسین کو بہن بھی وہ عطا کی ہے جو کائنات میں پھر کسی اور کو نصیب, اس کے بارے میں امام باقر فرماتے ہیں زندگی لی, اگر میرے حصے میں یہاں کے ایک اور مجلس آئی تو بی بی کے حوالے سے عرض کروں گا, جن کے بارے میں امام باقر فرماتے ہیں, فرماتے ہیں لوگوں یاد رکھنا, آج اگر اسلام باقی ہے دین باقی ہے تو کربلا کا صدقہ, لیکن فرماتے ہیں اگر کربلا باقی ہے تو یہ زین بنت علی کا صدقہ, اگر میں جملہ یوں تبدیل کروں تو آپ اس کو پھر بھی قبول فرمائیں گے, اگر دین باقی ہے تو حسین کا صدقہ, اور اگر حسین باقی ہے تو
تو زینب بنت زینب کے معنی پر ہی آپ نے غور کیا تو آپ کو شخصیت جناب زینب کی عظمت کا اندازہ ہو جائے گا. زینب دو لفظوں کا مجموعہ ہے, زین اور آپ زین کہتے ہیں زینت کو, زین العابدین کو, اس لیے زین العابدین کہا جاتا ہے جو عبادت گزاروں کی. اب کہتے ہیں عربی میں باپ کو, زین کہتے ہیں زینت کو. دوستو عام باپ کے لیے نہیں, وہ علی جو پوری کائنات کے لیے زینت ہے, جو ہر محفل کے لیے زینت ہے, ہر مجلس کے لیے زینت ہے, محراب کے لیے زینت ہے, منبر کے لیے زینت ہے, انبیاء کے لیے زینت ہے, جو اس علی کے لیے زینت ہو اسے ہی زینب کہا جاتا ہے, اسے ہی زینب کہا جاتا ہے. بمثل ہے میرا حسین, اللہ نے میرے حسین کو فوج بھی وہ عطا کی ہے جس کے بارے میں خود حسین بادشاہ فرماتے ہیں, اللہ نے جو مجھے اصحاب عطا کیے ہیں, جو مجھے فوج عطا کی ہے, نہ میرے نانا محمد کو ملی ہے, نہ میرے, بولیں گے تھوڑا سا, نہ میرے بابا علی کو ملی ہے. ہماری ملت کے بہت بڑی شخصیت مرحوم حضرت حسن زیدی صاحب کا جملہ ہے, کسی نے پوچھا تھا ان سے کہ قبلہ یہ فرمائے, مولا حسین بادشاہ نے لفظ عربی میں اباہی کا استعمال ہوا ہے جس پر مولا نے فخر کیا ہے, یہ لفظ فخر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ مولا نے اپنی فوج پر, اپنے سپاہیوں پر فخر کیا ہے اور اعتراف کیا ہے کہ جو میرے حصے میں اللہ نے میری فوج دی ہے, میرے اصحاب مجھے ملے ہیں, نہ میرے نانا کو ملے تھے, نہ میرے بابا کو, فرق کیا تھا؟ قبلہ زیدی صاحب فرماتے تھے زیادہ فرق نہیں, دو لفظوں کا فرق تھا, کہا آنے اور جانے کا فرق تھا. مصطفیٰ بلاتے تھے وہ آتے نہیں تھے, حسین چراغ بجھا بجھا کے کہتا تھا چلے جاؤ وہ جاتے نہیں تھے. وہ غدیر میں 1,24,000 دن کی روشنی میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیعت کرنے والا, بیعت کرنے کے باوجود بے وفائی کی انتہا کرتے ہیں, کیوں نہ حسین فخر کرے, بے مثل اے میرا حسین, بے مثل اے میرے حسین کی فوج, کیوں نہ فخر کرے. وہ بیعت کرنے کے باوجود 1,24,000 پیغمبر کی موجودگی میں بیعت کرنے والے اصحاب رسول, پوری سلطنت اسلامیہ سے آنے والے, غدیر کے موقع کے اوپر بیعت کرنے والے, بیعت کرنے کے باوجود بے وفائی کی انتہا کرتے ہیں. جس کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی اسی کے گھر کو جلانے آتے ہیں, اسی کے گلے میں رسی ڈالتے ہیں, بیعت کرنے کے باوجود بے وفائی کی انتہا کرتے ہیں. یہاں حسین اپنی بیعت اٹھا چکا ہے, چراغ بجھا چکا ہے, لیکن یہاں وفا کی انتہا کی جاتی ہے. بیعت بھی اٹھا چکی ہے, چراغ بھی. میں یہیں آپ کو ایک نتیجے پہ لانا چاہتا ہوں میرے دوستو, کربلائی بننا آسان نہیں ہے, حسینی بننا. ہم خط لکھتے ہیں, حسین کو بلاتے ہیں, یہ الگ بات ہے. اللہ نے حسین کو دوست بھی بڑے بے مثل دیے, لیکن جب حسین کسی کو خط لکھ کر بلاتا ہے یہ اور بات ہے. اس کا حسین انتظار کرے اور لکھے کہ من الحسین ابن فاطمہ الی رجل فقی حبیب ابن مظاہر, میں 2 محرم کا کربلا پہنچ چکا ہوں, میرے ساتھ میری بہنیں بھی ہیں, میرے بچے بھی ہیں, اگر نصرت کرنا چاہتے ہو تو کربلا میں پہنچ جانا سر سور تک, ورنہ سر محشر کو ملاقات ہوگی من الحسین ابن فاطمہ.
میرے دوستو، اگر ہم نے اپنے قلوب کا تزکیہ کیا، کردار حسینی کی خوشبو کو جذب کیا، اور اس کے لیے سب سے پہلے قلب کی طہارت ضروری ہے، قلب کی پاکیزگی ضرورت ضروری ہے، اسی لیے تو نہیں ہے بریر حمدانی کو بلاتے تھے، آئینہ آئینہ بریر حمدانی مقتل میں بھی آ کے شہید ہونے والوں کو بھی ایک ایک کا نام لے کر پکارتے تھے، پوچھے بریر حمدانی سید القرا ہے، شب زندہ دار ہے، حبیب ابن مظاہر کا کردار پڑھیے، حضرت سعید کا کردار پڑھیے۔ میرے دوستو، ہمارا پکارنا اور معنی رکھتا ہے، حسین کا پکارنا، ہمیں امام زمانہ کو پکارنا اور معنی رکھتا ہے۔ امام زمان فرماتے ہیں، تو اپنا تزکیہ کر، تجھے میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود تیرے پاس آ جاؤں گا، پھر تجھے خط لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پھر شیخ مفید بھی تو اسی زمانے کا رہنے والا ہے، پھر امام زمانہ خط لکھ رہا ہے حضرت شیخ مفید کے نام، اور لفظ اخی استعمال کیا ہے، اخیل صدیق، اور دین پر عمل کرنے کی وجہ سے ہم سے قربت رکھنے والا۔ امام زمانہ نے واضح کیا کہ خونی رشتہ داری کی ہمارے نزدیک کوئی ویلیو نہیں ہے۔ میں شیخ مفید کو بھی خط لکھ رہا ہوں، یہ جملہ موجود ہے خط میں، دین پر عمل کرنے کی وجہ سے، دین کی حفاظت کرنے کی وجہ سے، دین پر سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ رکھنے کی وجہ سے ہم سے قربت رکھنے والا، اے میرا بھائی، میرے دوستو، اس کی ضرورت ہے۔ بس میں اختتام پر پہنچ گیا ہوں، میں آپ کو کسی اور طرف نہیں لے جانا چاہتا۔ محرم فقط لباس بدلنے کا مہینہ نہیں ہے دوستو، یہ کردار بدلنے کا مہینہ ہے، فقط ہاتھ اٹھا کر لبے کہنے کا مہینہ نہیں ہے، بلکہ کردار بلند کر کے لبے کہنے کا مہینہ ہے۔ جنہوں نے فقط زبان سے لبے کہا تھا، وہ کوفہ و شام میں رہ گئے، وہ کوفی اور شامی بن گئے، جنہوں نے کردار سے لبے کیا حسین کہا تھا، وہ کربلا میں پہنچ گئے، پھر نہیں چھوڑا انہوں نے۔ اسی سے ہمارے لیے سب سے بڑا درس ہے، اور اس سے بڑا اور درس کوئی نہیں ہے، امام کا یوں فخر کرنا۔ ہم جب امام پر فخر کرتے ہیں، کائنات میں ہمارے اماموں کے ساتھ دشمنی کرنے والے پیدا ہوتے رہے، ہوتے رہیں گے، دشمنی کر سکتے ہیں، لیکن آج تک کسی ماں نے وہ بیٹا جنم ہی نہیں دیا کہ جو ہمارے کسی امام کے کردار پر فقط انگلی کا اشارہ کر سکے۔ بے عیب ہے ہمارے امام، بے مثل ہے ہمارا حسین، وہ بھی تو یہ چاہتا ہے کہ پھر تو بھی میرا ایسا سپاہی بن کے میں تیرے اوپر فخر کر سکوں۔ امام مہدی بھی تو روتے ہیں غیبت میں بیٹھ کے، فرماتے ہیں مجھے بھی تو حبیب ابن مظاہر کوئی چاہیے، مجھے بھی بھی مسلم ابن اوسجا چاہیے، مجھے بھی تو توبہ کر کے آنے والا کوئی اور چاہیے، مجھے بھی تو حضرت سعید چاہیے جو چاند طلوع ہونے پر اپنی منتیں لے کر میرے دروازے پر نہ آئے، وہ کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہمیں فقط حسین چاہیے، ہم اس مہینے سے منتیں فقط پوری کریں۔ میں مقصد یہ نہیں کہ دعا نہ کرایا کریں، دعا کرائیں، لیکن واللہ با خدا فقط مفاد کی خاطر حسین کو نہیں، حسین کو حسین سمجھ کے ماننا اور بات ہے، حسین کو محسن انسانیت سمجھ کے ماننا اور بات ہے، حسین کو اپنا محسن سمجھ کر قرض لے کر اس کے دروازے پر آنا، خود کو مقروض سمجھ کے اس دروازے پر آنا، یہ اور بات ہے۔ شب عاشور کو کہا چلے جاؤ، ان کی دشمنی فقط میرے ساتھ ہے، میں بیعت بھی اٹھاتا ہوں، تمہیں اجازت بھی دیتا ہوں، اگر انہوں نے کل مجھے قتل کر لیا، ان کا مقصد حل ہو جائے گا، جاؤ چلے جاؤ۔ کوئی نہیں گیا، میں مختصر کرتا ہوں۔ کہا اچھا شرم کر رہے ہو جانے میں، تھوڑی سی توجہ کا طالب ہوں۔ کہا ایسے کرو، یہ جو خیموں میں بیٹھی ہوئی مزدورات ہیں نا، ایک ایک کا ہاتھ پکڑ کر لے جاؤ، تاکہ راستے میں تمہیں کوئی طعنہ نہ دے، کہنا ہم پردے داروں کو گھروں میں چھوڑنے آئے ہیں، لے جاؤ، میرے پردے دار بھی بیٹھے، ہاشمی خواتین بھی سب، ان کو ساتھ لے جاؤ، چلے جاؤ۔ کوئی نہیں گیا، کوئی نہیں اٹھا،
پھر کہا چراغ بجھا دو۔ دوستو چراغ بجھا، امام نے بھی تھوڑا سا سر جھکایا، چراغ بجھا پھر جلا۔ اب گیا تو کوئی نہیں، لیکن اصحاب میں ایک تبدیلی آ چکی تھی۔ جو بوڑھے تھے نا عزاداروں، انہوں نے اپنی کمروں کو کمر بند کے ساتھ سختی سے باندھ لیا، اپنی جھکی ہوئی کمروں کو سیدھا کرنے کی کوشش کی۔ کیوں پتہ ہے؟ اس لیے کہ کہیں حسین بادشاہ ہمیں ضعیف سمجھ کے، بوڑھا سمجھ کے چھوڑ نہ دے۔ کر کمالا دیکھ، ہم بوڑھے نہیں ہیں، چونکہ 80-80 سال کے بھی تھے۔ کمالا دیکھ، ہماری کمریں سیدھی ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے ان بوڑھوں کی ہڈیوں کی چٹکنے کی آوازیں ہیں جب انہوں نے کمر بند کو سختی سے باندھا اور اپنی کمروں کو سیدھا کیا۔ ایک اور تبدیلی آئے، چھوٹے بچوں نے اپنی ایڑیوں کو اٹھا اٹھا کے قد کو بڑا ظاہر کر دیا شروع کیا، کہ کہیں ایسا نہ ہو ہمیں چھوٹا سمجھ کر کل کی شہادت سے محروم کر دیا جائے۔ میں ایک جملہ یہاں پہ کہوں گا میرے دوستو، یہ چراغ ظاہراً بجھا ضرور ہے، لیکن میں حقیقت میں کہتا ہوں یہ چراغ زہر میں بجھا اور جلا ہے، لیکن یہ بجھا نہیں۔ در حقیقت حسین بادشاہ نے ایک ایک کے دل میں عشق حسین کا چراغ جلا دیا تھا۔ یہ چراغ جلا ہے میرے دوستو، یہ بصیرت کا چراغ جلا ہے، یہ معرفت حسین کا چراغ جلا ہے، یہ عشق خدا کا چراغ جلا ہے، یہ عشق حسین کا چراغ جلا ہے، اور در حقیقت حسین بادشاہ یہی چراغ جلانا چاہتا تھا، اس مرحلے تک لے کر آیا۔ حقیقت میں چونکہ یہاں بصارت کی نہیں بصیرت کی ضرورت تھی، یہاں پہ معرفت کی ضرورت تھی۔ چراغ ہر قلب میں جلا دیا حسین بادشاہ نے۔ پھر دو تین جملے عرض کرتا ہوں، بہت لمبی ہے یہ شب عاشور کی مولا کی محفل، اور یہ جو پہلی مجلس مولا نے پڑھی ہے، خطاب کیا ہے آخری اپنے اصحاب سے۔ بریر حمدانی مسلم ابن اوس جا نانا کے اصحاب میں سے ہے، بوڑھے ہیں، نانا محمد کے صحابیوں میں سے ہے، بریر بابا علی کے صحابیوں میں سے ہے، حضرت حبیب اپنے بچپن کے ساتھیوں میں سے ہے۔ ان تین کا ایک ایک جملہ عرض کرتا ہوں، پھر مجموعی صاحب کا جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے ایک جملہ عرض کروں گا۔ حضرت مسلم ابن اوس جا فرماتے ہیں، مولا آپ نے بھی سچ فرمایا، آپ کے نانا محمد نے بھی سچ فرمایا، آپ کے بابا علی نے بھی سچ فرمایا، مولا ہم چلے جاتے لیکن ہماری مجبوری یہ ہے، کائنات میں آپ کے گھر سے بڑا گھر کوئی نہیں ہے، آپ کے در سے بڑا در کوئی نہیں ہے، مولا ہمیں چھوڑ کر جائیں تو کس کے دروازے پر جائیں، بتائیں کائنات میں آپ سے بڑا کوئی لجپال دروازہ ہے۔ بریر حمدانی فرماتے ہیں، مولا ہم بھی چلے جاتے لیکن ہماری مجبوری یہ ہے، مولا آپ بے شک کہہ رہے ہیں چلے جائیں، حسین کہتے ہی اس کو ہے جو کائنات میں خدا کے علاوہ کسی کا محتاج نہ ہو، مولا آپ ہمارے محتاج نہیں ہیں، ہم آپ کے محتاج ہیں، مولا آپ کی ہمارے بغیر نل سکتی ہے ہماری۔ حضرت حبیب ابن مظاہر اٹھے، کا مولا نہ میں مسلم ابن اوس جا کی طرح خطاب کروں گا، نہ بریر حمدانی کی طرح، میں اتنا سوال کرتا ہوں، مولا آپ جو ہمیں بھیج رہے ہیں ہمارا گھر بھی بچتا ہے، آؤ جو حسین کے دروازے پر آئے ہو، حسین کیا چاہتا ہے؟ میں تو چاہتا ہوں گھر بھی حسین کے صدقے میں مل جائے، بہت کچھ چاہتا ہوں، لیکن کبھی میں نے نہیں پوچھا حسین بادشاہ مجھ سے خود کیا چاہتا ہے۔ میں امام زمان کے صدقے میں، کسی نے کہا مولا اتنے لوگ جو آپ کو چیخ رہے ہیں آپ کیوں ظہور نہیں کرتے؟ عالم خواب میں کہا، جب سب کے پاس جانا، سب سے پوچھنا کہ یہاں کیوں آئے ہو، ایک ایک سے چند ایک افراد سے جب پوچھا، کہا میں بیٹے لینے آیا ہوں، کسی نے کہا اولاد لینے آیا ہوں، کسی نے کہا نوکری لینے آیا ہوں، کسی نے کہا شفا یابی کے لیے آیا ہوں۔ امام فرماتے ہیں، بتا کتنے خود میرے لیے تڑپ کر آئے ہیں۔ بس جملہ مکمل کرتا ہوں، حبیب ابن مظاہر کہتے ہیں، مولا میری جنت بھی بیٹھی ہے، مولا نے آخری جملہ کہا نا، جنت کے لیے پریشان ہو، مجھے پہچانو میں جنت کا سردار ہوں، میں تجھے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، میں جانوں تمہاری جنت جانے، اب تو چلے جاؤ۔ کہا ہمیں جنت بھی ملتی ہے، گھر بھی بچتا ہے، اولاد بھی بچتی ہے،
لیکن مولا اگر قیامت والے دن آپ کی ماں زہرا بہت ہی معرفت والے افراد با خدا کو شامل نہیں ایسے جملوں پر سننا توجہ کرنا. اللہ اکبر. کربلا کا معیار عرض کر رہا ہوں میرے دوستو, اگر آپ کی ماں زہرا اتنا سوال کرے حبیب تو بھی جنت لے کے, تو تو میرے حسین کا بچپن کا ساتھی تھا, حبیب تجھ پر تو میرے حسین کو بڑا مان تھا, بڑا ناز تھا, بچپن میں بھی آپ کے ساتھ کھیلتا تھا. یہ ابھی بھی میرے بتایا بچپن کے ساتھ ہی ہیں اور مولا کے ساتھ بڑی محبت تھی ان کو. تو میرے حسین کا بڑا ناز والا دوست تھا نا, تو بھی جنت لے کے میرے حسین کو تنہا صحرا میں چھوڑ گیا. مولا اپنی ماں زہرا کی چادر کا واسطہ ہے, مجھے بتائے میں آپ کی ماں زہرا کو کیا جواب دوں گا. اللہ اکبر. میں آ گیا نتیجے پر میرے دوستو. اب میں اگر ایک ایک آپ کو جملے سناؤں, وقت اس کے لیے درکار ہے, معذرت خواہ ہوں, اب وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے. حضرت سعید کو سنو تو وہ خوبصورت ہے. ایک ایک آپ جملے سنیں نا, خدا کی قسم سونے کے پانی کے ساتھ لکھنے کے قابل ہیں, تاریخ کے دامن میں محفوظ ہیں. کسی نے کہا 70 مرتبہ, کسی نے کہا 100 مرتبہ, کسی نے کہا 1000 مرتبہ. یہ میں سب کے جملے اکٹھے کر کے وقت کی قلت کی وجہ سے آپ کو عرض کرنے لگا ہوں. مولا آپ تو, یہ ہماری ایک جان ہے نا, ہمیں دکھ اسی بات کا ہے کہ یہ ایک جان ہے, آپ پر قربان کرنے کے لیے ہمارے پاس فقط ایک جان ہے. مولا نے 70 مرتبہ, 100 مرتبہ, 1000 مرتبہ قتل کیا جائے پھر زندہ کیا جائے, پھر قتل کیا جائے پھر زندہ کیا جائے, 1000 مرتبہ بھی ہمیں آپ کی محبت میں آپ کے راستے میں قتل کیا جائے, پھر ہمیں ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے, ہمارے ٹکڑوں کو جلا دیا جائے, جلا کر ہماری خاک کو اڑایا جائے, مولا آپ کی ماں زہرا کی چادر کی قسم ہے, غلاموں کا وعدہ رہا, ہمارے ہر خاک کے ذرے سے بھی ایک ہی جواب آئے گا, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. مولا اور کوئی صدا پھر بھی نہیں آئے گی, وعدہ رہا غلاموں کا, ہمارے ہر ذرے سے ایک ہی جواب آئے گا, لبیک یا حسین. بس چند جملے عرض کرتا ہوں, وقت اختتام کو پہنچ گیا. عزادارو, ہم رونے کے لیے کسی خطیب کا انتظار کرتے ہیں, کسی مجمع کا انتظار کرتے ہیں, کسی آسریلی آواز کا انتظار کرتے ہیں, لیکن حسین کا ایک ایسا بیٹا ہے سید الساجدین زین العابدین, جو پوری زندگی روتا رہا اور شہادت کے وقت بھی جب آنسو نہیں تھمے نا, جناب باقر پوچھتے ہیں بابا اب تو خاموش ہو جاتا, کہا میرا لال باقر دکھ اسی بات کا ہے, میرا بابا مظلوم زیادہ تھا, میں بابا کی عزاداری جی بھر کے نہیں کر سکا, میں آتا بابا کے غم نہیں منا سکا, میں عزاداری نہیں کر سکا. عزاداروں جو کسی خطیب کا انتظار نہیں کرتے تھے, مجھے حکم ملا کہ پرسہ ضرور دیا جائے. عزادارو بس چند منٹوں میں آپ کی قسمت میں جو کچھ ہے اور ہماری قسمت میں تھوڑا سا پرسہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. جو نہ کسی خطیب کا انتظار کرتے تھے, نہ کسی مجمع کا انتظار کرتے تھے, کبھی بہتے ہوئے دریا پر نظر پڑتی بہتے ہوئے پانی کو دیکھ کر رونے لگ جاتے, کبھی کسی جوان کے اوپر نظر پڑتی جوان کی جوانی کو دیکھ کر رونا شروع کر دیتے, کبھی کسی پردے دار کے سر کے اوپر چادر دیکھتے,
चादर देकर रो पड़ते हैं, तुम्हारी बच गई है, बचाने वाली हर शहर से भागती हुई चली गई। अदादारों कहते थे, ओ जवान तू जवानी मान, हमारे जवान शहीद हो गए। कभी बहते हुए दरिया को देखकर रोने लग जाते, कभी किसी कसाब को जानवर जिबा करते हुए देखते तो रो पड़ते। अल्लाह अकबर। फिर पूछते उस कसाब से, क्या अकामे ज़बीहा से वाकिफ हो? जी मौला, आपके नाना का हुक्म है, जल्दी से आगे गुजरूंगा। आपके नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा का हुक्म है, जब जानवर को ज़िबह करने लगो, ज़िबह करने से पहले उसको पानी ज़रूर पिलाओ। कहा मौला, दूसरा हुक्म ये है, जब जानवर को ज़िबह करने लगो, तेज धार आले से ज़िबह करो, से कम तकलीफ हो। फिर कहा हुक्म ये है, एक जानवर को भी दूसरे जानवर के सामने ज़िबह ना करो। करबला की तरफ गरीब मुंह करके कहता है, ओ बाबा तेरी अपनी किस्मत, मुसलमान हैवान को ज़िबह करने से पहले भी पानी पिलाते हैं। मेरा बाबा 3 दिन का प्यासा मारा गया, मेरे बाबा को खुद खंजर से ज़िबह करता रहा शेर। अल्लाहु अकबर। जब मौला का गुलाम खाना लेकर आता, खाने पे नजर पड़ती, खाना देखकर रो पड़ते, पानी पर नजर पड़ती, करबला की तरह मुंह करके कहते थे, बाबा पानी भी आ गया है, खाना भी आ गया है। गुलाम कहता, मौला अब तो बस कर दे। फरमाते थे, कुरान पढ़। हजरत याकूब के 12 बेटे थे, हजरत याकूब नबी थे, जानते थे, 11 पास थे, फकत यूसुफ दूर था। लेकिन पढ़ते पढ़ कुरान, हजरत याकूब के हजरत यूसुफ के फिराक में याकूब इतना रोए, या आसफा अला यूसुफ वब यज़त ऐना हु मिनल हुज़्न, इतना रोए कि आंखें फैद हो गई। फरमाते हैं, मैंने 72 यूसुफ का नाशा अपनी आंखों के सामने देखा। मसला दराने मलों में करबला आखिर जुमले इत्तेमा से दुआ, अदादारो दस्तूर ज़माना है, जब कोई बाप दुनिया से चला जाए, हमारे इलाके का भी दस्तूर है, आपके इलाके का भी दस्तूर होगा, लोग उसके बड़े बेटे को दस्तार बनाते हैं। लेकिन जब दस्तार बंदी की कोई तकरीब होती है, बुजुर्ग इकट्ठे हो जाते हैं, कोई पेट बाबा, कोई चाचा, कोई मामू, पूरे खानदान के बुजुर्ग उसको बल पर दस्तार बनवाते हैं। वाला दर अजीब किस्मत है सजाद की, जिसकी इमामत की पहली शाम शाम गरीब आती है। अलादारों जिसके सर पे दस्तार इमामत आई, अब चाचा कोई नहीं था, बाबा मर गया, भाई कोई नहीं थे, फूफियां कहती आलाल, फूफियां तेरे सर पे दस्तार। अलादारों गयूर इमाम है, मुझे नहीं पता पहले इमाम से लेकर चौथे इमाम तक किस इमाम से इमामत के बाद पहला मसला किसने पूछा, क्या पूछा। लेकर लादारों में इतना जानता हूँ, जब दस्तार इमामत इमाम सजाद के सर पे आई, पहला मसला गैरत का पूछा गया, पूछने वाली फूफी है, फरमाती आंखें खोल मेरा लाल, हमारी चादरें जल गई, हमारी चादरें लुट गई, खैमे जल गए, सजाद अंदर जल के मरना है या बाहर आना है। इमाम फरमाते अलैकुम बिस्सहरा। अल्लाह माली नकी नकर साहब से किसी ने पूछा, किबला मोहतरम आलमा गैरे मौलमा थी, मसला जानती थी, पूछती क्यों थी? फरमाती है, इसलिए पूछती थी, इमाम सजाद हुज्जत खुदा थे, हो सकता है इजाजत मिल जाए, क्योंकि ज़ैनब के लिए जल के मरना आसान था, बगैर चादर खैमों से।